अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग हर खैरियत के साथ होंगे, जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। अल्लाह पाक आपको हर किसी दुख मुसीबत परेशानी बीमारी से महफूज रखिए, आमीन सुम्मा आमीन। तो आज बात करेंगे सोनिया पे कि सोनिया घर वापस आ गई है और सोनिया लोगों ने क्या फ़ैसला किया है, ये तो अब उनकी वीडियो आएगी तो पता चलेगा। लेकिन मैं कुछ बातें आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ, तो आप लोगों ने वीडियो को एंड तक वॉच करना है। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए चैनल को सब्सक्राइब भी करना है, लाइक करना है, शेयर और बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पे लाजमी प्रेस करना है। सबसे पहले मैं यहाँ पर ये कहना चाहूँगी कि छोटे सी बच्चे हैं, अगर बच्चों को एक नॉर्मल सी चीज़ भी दे जाए ना तो बच्चे कितना खुश होते हैं। और वो बंदा जिसने इन बच्चों के मुंह से नवाला छीना, जिन से बंदे ने इन बच्चों के मुंह से एक लुकमा छीला, वो बंदा दुनिया में कैसे रह पाएगा? वो कभी सुकून की नींद नहीं सो पाएगा और न ही सुकून के साथ वो बैठ कर खाएगा, क्योंकि हक था उनका इस चैनल पर। अब अगर उनकी माँ उनके साथ होती, उनका चैनल उनके पास होता, ये बच्चे अपनी माँ के साथ उस चैनल पे काम करते, तो इन बच्चों के पास आज दुनिया की हर नियामत मौजूद होती। उन लोगों के पास एक घर होता, न ही लोगों से मांगते, न ही कोई लोग इनको भीख देते या सदका हैरात देते। लेकिन ये लोग बहरहाल मिलकर अपनी माँ के साथ एक छोटा सा प्यारा सा घर बना सकते थे। और अगर इसी तरह वो रहती थी औरत, तो शायद एक वक्त आता कि उस औरत के सर से इस सांड की मोहब्बत का भूत उतर जाता, जब वो देखता कि ये औरत अपने बच्चों को नहीं छोड़ रही है। ये माँ कहती है कि मैं अपने बच्चों को छोड़कर हरगिज़ तुम्हारे पास नहीं जाऊँगी, तो वो बंदा लाजमी तौर पे पीछे हट जाता, क्योंकि उसकी सबसे जो मेन वजह थी ना वो यही थी। वो हर रोज़ उसकी ब्रेन वॉशिंग कर रहा था कि इसी तरह हमने करना है, हमने इस छोड़ के बच्चों को तुम नहीं आना है, क्योंकि बच्चों को हम लोग अपने पास नहीं रख सकते। कितनी बातें की होंगी, कितने वादे किए होंगे, कितने उसको गुमराह किया होगा, ये तो वो जानती है या उसका खुदा जानता है। लेकिन अगर वो कहती कि दुनिया की कोई ताकत भी मुझे ये कहे कि तुम अपने बच्चों को छोड़ दो, तो सांड जावेद, दो मुंह वाला नाग, कोबरा सांप, मैं अपने बच्चों को छोड़कर तुम्हारे साथ हर किसी नहीं जा सकती। हाँ, अगर वो लीगल तरीके से इस्लामी तरीके के मुताबिक तलाक लेती, इसके बाद वो इद्दत पूरी करती, इसके बाद वो कहती कि मैं अपने बच्चों को साथ रखूँगी, और शायद उसके जो ससुराल वाले ने वो भी इस बात को मान जाते। लेकिन उन बेचारों के फरिश्तों को भी पता नहीं कि हमारे साथ क्या जुल्म हो रहा है। इतने साल के बाद देखें उन लोगों में आपस में ख़त्म हो चुका है ताल्लुक़, वसीम लोगों में और नसीमा आंटी लोगों में। कोई बंदा तो इस बात की भी मैं आप लोगों को ख़बर देता, वाईटी पे वीडियो बना के डालता, हाँ जी सोनिया झूठी है, सोनिया की माँ झूठी है, सोनिया का बाप झूठा है। भाई बेचारा तो किसी टोटल में ही नहीं है। तो ये लोग झूठे हैं, इन्होंने आपको गुमराह किया। साबरा ने तलाक ली नदीम से, उसने इद्दत पूरी की, हम लोग उनकी बातों में आ गए थे, या ऐसी बातें वो लोग करते, क्योंकि उन लोगों के दरमियान जो बातें थीं, जो बात आप लोगों को पता चली, जिस तरह एक दूसरे को जी भर कर जलील किया गया, उनकी सारी वीडियोस आप लोगों ने देखी। अगर वो सच्ची होती तो कोई ना कोई बंदा उसकी बरादरी का ही, जो अब इनके ख़िलाफ़ हो चुका है, उसके मुंह से ये बात निकलती कि वाकई साबरा ने तलाक ली है, खुला लिया है। खुला की बात चलो होती, तलाक नहीं होती, खुला की बात होती। लेकिन कोई बंदा भी अपनी ज़ुबान से बिल्कुल एक लफ्ज़ उस बंदे ने नहीं निकाला कि साबरा ने खुला लिया। तो इससे क्या साबित होता है? इससे साबित यही होता है कि साबरा झूठी है, मकार है, फ्रॉडन औरत है। साबरा ने सारा झूठ बोला है। खुला का जो भी बात है ना वो साबरा ने झूठ बोली है, ना ही साबरा को खुला हुआ है, और खुला होता तो वो इद्दत पूरी करती। उसने इसी तरह से भागकर इसके साथ निकाह किया। एक शोहर के होते हुए उसने दूसरे शोहर के उस बंदे के साथ निकाह किया। निकाह नहीं बल्कि एक साथ रहने का एग्रीमेंट उन्होंने साइन किया। इसके बाद ये बात हो रही थी सोनिया लोगों की, तो सोनिया अब लेकर आई है। इस चीज़ को भी नेगेटिव वे में नहीं देखना चाहिए कि वो अपने खर्चे पर गई थी। ज़ाहिर बात है कि सोनिया ने ही सबको टूर करवाया, ये बात तो बिल्कुल वाज़ेह है, क्योंकि सोनिया थी, उसका शोहर था। अगर वो लोग जाते तो और बात ही, लेकिन विद फैमिली वो लोग गए। और अच्छी बात है जी कि अपने माँ बाप को अवैस भाई ने इग्नोर नहीं किया, अपनी बहनों को भी साथ लेकर गया, अच्छी बात है। तो ज़ाहिर बात है कि इसमें भी सोनिया की इन्वेस्टमेंट अच्छी खासी हुई होगी, और उसके बावजूद भी वो उनके लिए लेकर आई। वैसे तो गिफ्ट को बंदा ये नहीं देता कि पैसों की नज़र से गिफ्ट को नहीं देखता कि कितना महंगा लेकर आई है, कितना है कितना नहीं है।
لیکن بہرحال گفٹ تو گفٹ ہوتا ہے. لیکن بچوں کے کھلونے دیکھ کر نا مجھے اچھا لگا ہے، کیونکہ جو بچوں کے کھلونے کھیلنے کے قابل ہیں وہ وہی لے کر آئی ہے. سماویہ بڑی ہے ماشاءاللہ سے، اور سماویہ کے لیے بھی جو لے کر آئی اپنی ماں کے لیے بھی لے کر آئی، تو یہ بات بالکل صحیح ہے. اس کے لیے میں اس کو اپریشیٹ کرتی ہوں. بچوں کو خوش دے کر یقیناً آپ لوگ بھی خوش ہوئے ہوں گے، اور میرے دل میں بھی بہت زیادہ سکون اور خوشی اس بات کی ہوئی کہ چلو جی بچوں کے چہرے پر مسکراہٹ تو آئی. اب میں دوسری بات یہاں پر سونیا لوگوں سے یہ کہنا چاہتی ہوں، اور نہ ہی میری ریکویسٹ ہے سونیا لوگوں سے کہ پلیز موسم کے بہت زیادہ پھل آئے ہوئے ہیں، بہت اچھے فروٹس ہیں. آپ ایسا کریں گے بچوں کو آم، اس کے علاوہ آلو بخارے ہیں، جو بھی خیر پھل ہے، میں یہاں پر نام کیا لوں، آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ اس موسم کے گرمیوں کے پھل جو ہوتے ہیں وہ بہت اچھے ہوتے ہیں. تو پلیز میری آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ بچوں کو فروٹ تو آپ لے کر آیا کریں نا، کیونکہ سماویہ بھی کام کر رہی ہے، بچے آپ کی ویڈیوز میں بھی آتے ہیں، اور آپ بہت اچھے بچوں کو رکھا ہوا ہے. دادی بچوں کی جو کیئر کرتی ہے نا وہ تعریف کے قابل ہے، کیونکہ اس کے بیچاری کے 2 بچے اسی پر ڈیپینڈ کرتے ہیں، ندیم بھائی بھی اور لائبہ بھی، اور پھر وہ اپنے پوتے اور پوتیوں کا بھی خیال رکھ لی ہے. ایک ماں کے ہوتے ہوئے بچے یتیم ہو چکے ہیں، ان بچوں کا بھی خیال رکھا جا رہا ہے. تو اس عورت کے لیے یہ بہت بڑے بات ہے، کیونکہ وہ گھر بھی دیکھتی ہے، وہ بھینسوں کا دودھ بھی نکالتی ہے، اور اس کے علاوہ رمشا بھی 1-2 دن بعد اپنے ماں باپ کے گھر میں 2-3 دن کے لیے چلی جاتی ہے. تو وہ اپنے بچوں کو بھی دیکھے، اور جو بہت زیادہ کیئر طلب بچے، اور پھر ان چھوٹوں کو بھی دیکھے. تو یہ اس ماں کی دادی کے لیے بہت ہی زیادہ کام ہے. لیکن بہرحال آپ اتنا کریں کہ بچوں کے لیے اچھے سے اچھا کھانا، اچھے سے اچھا فروٹس اور اچھے سے اچھا کپڑا آپ دیں. اللہ پاک اس کا اجر آپ کو دے گا. اور یہ بچے آپ کے، آپ کا اپنا خون ہے، آپ کے بھائی کا خون ہے. ان بچوں کے لیے اگر آپ کرو گے تو کوئی کسی پر احسان نہیں کرو گے، نہ ہی صابرہ پہ کرو گے اور نہ ہی بچوں پہ کرو گے، بلکہ آپ کی ذمہ داری ہیں بچے. اگر آج آپ لوگ بچوں کی کیئر کرو گے تو آگے چل کر وہی بچے انشاءاللہ آپ کے کام بھی آئیں گے. ایک ہی اکیلا مزمل ہے، جب یہ بوڑھے ہو جائیں گے تو مزمل ظاہری بات ہے وہی تو کیئر کرے گا. تو جب ہم چھوٹا سا پودا لگاتے ہیں نا، اس کو دن رات ہم اس کی کیئر کرتے ہیں، اس کو پانی دیتے ہیں، اس کو کھاد ڈالتے ہیں، اور آخر ایک دن وہ جو چھوٹا سا پودا جو ہوتا ہے ایک تناور درخت بن جاتا ہے، اور وہ ہمارے لیے بہت فائدہ مند ہوتا ہے. ہم اس کی چھاؤں میں بیٹھتے ہیں، اس کی لکڑی استعمال کرتے ہیں، 100 طرح کی فروٹس کا ہوتا ہے، ہم فروٹس کھاتے ہیں. تو اسی طرح یہ بچے، اگر آپ لوگ آج بچوں کی کیئر کرو گے، بچوں کا خیال رکھو گے، بچے تو معصوم فرشتے ہوتے ہیں، جس طرح کے آپ لوگ ان کو محبت دو گے ایک ٹائم آئے گا اس سے ڈبل آپ ان سے محبت اور کیئر وصول کرو گے. تو بچوں کو اس طرح آپ نہ کریں، نہ ہی بچوں کے لیے کوئی فیصلہ کریں، نہ ہی بچے صابرہ کو دیں، نہ ہی بچوں کو علادہ کریں. جس طرح بچے رہ رہے ہیں اسی طرح بچے رہے ہیں. لوگ بچوں کی وجہ سے آپ کی ہیلپ کر رہے ہیں، بچوں کی وجہ سے آپ کے چینل چل رہے ہیں، بچوں کی وجہ سے آج آپ کا نام ہے، آج آپ ایک اچھے گھر کے مالک بنے ہو. تو بچوں کے لیے آپ نے کوئی فیصلہ نہیں لینا ہے، کوئی اس طرح سے کچھ بھی نہیں، بچوں کو اگنور نہیں کرنا ہے، بچوں کو علادہ نہیں کرنا ہے، بچوں کو صابرہ کو نہیں دینا ہے. اگر صابرہ ہوتی بچوں کی ماں تو وہ بچوں کے ساتھ ہوتی، اس طرح بچوں کو وہ چھوڑ کر ہرگز نہ جاتی. وہاں پہ دیکھو کس جھولے میں بیٹھی ہوئی ہے، کب اس جاوید سانڈ نے اس کو ملکہ عالیہ بنا کے رکھا ہوا ہے، کب جاوید نے اس کی خدمت میں 10 کام والی رکھی ہوئی ہیں کہ صابرہ کو میں نیچے پاؤں بھی نہیں رکھنے دوں گا، اور صابرہ کے جو بھی ہے وہ منہ سے نکلا ہوا لفظ اسی ٹائم اور خواہش اسی ٹائم پوری ہوگی. یہ کیا ہوا جاوید نے، بلکہ اس کو ایک نوکرانی بنا کے رکھا، سارے گھر کا کام بھی کرتی ہے، جاوید کی ماں کی بھی پھٹکار سہتی ہے، اس کی بھی گالی گلوچ وہ سنتی ہے، اور اس کے باپ کی بھی سنتی ہے. صابرہ کی اتنی اجازت نہیں ہے کہ وہ علیحدہ سے ایک زمین کے ٹکڑے میں اپنے نام کا ایک روم تو بنا لے، اتنی صابرہ کی بھی ویلیو نہیں ہے. تو آپ پلیز یہ میری آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے، کیونکہ بچے بہت زیادہ پیارے ہیں سب کو. اگر میرا اللہ پاک نے یہ خواہش میری پوری کی، انشاءاللہ میں بچوں سے ملوں گی بھی، اور جتنا مجھ سے ہو سکا میں ان بچوں کے لیے بھی کروں گی، کیونکہ ان بچوں سے مجھے بے تحاشا پیار ہے. اور اللہ پاک ان بچوں کو سلامت رکھے، سب کے ہمارے بچوں کو بھی سلامت رکھے اللہ پاک. اور ان بچوں کے لیے بہت زیادہ دعائیں، اللہ پاک ان کو ترقی دے، ان کو کامیابیاں دے، ان کو اچھی سی اچھی تعلیم حاصل کریں اور وہ نام کمائیں. یہی میری ریکویسٹ ہے. سماویہ سے بھی ہے اور ایمن سے بھی، وہ ماشاءاللہ سے بچیاں سمجھدار ہیں. تو آپ بھی بیٹا دل لگا کر پڑھو، دل لگا کر آپ پڑھو. ایک دن آئے گا کہ آپ پر یہ جو ماں کا لیبل لگا انہیں وہ اتر جائے گا، اور سب لوگ آپ کی مثالیں دیں گے، دیکھیں یہ وہی بچی ہیں جن کی ماں چھوڑ کے گئی تھی. تو بس یہی باتیں کرنی تھی. ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.